باقات كيت يا مرحبا مانو تاتت مانو عزيزو هچ حضرت امام غزالي رحمه الله حضرت امام غزالي رحمه الله كتابك تصنيف كران مكاشفة القلوب كنسان چيزن ست هيك اختلاف ويسد مگر اس قرآن اس حدیث ست تعلق تي نسبت آسي شو پرت تحت پر حقو اس نصیحت وصیحت حضرت ابراهيم دحمت بي حضرت شقيق بلخي رحمهم الله يمشي زو بزرگ گزرين يمشي ولي الله سي پنج وقت گزرين حضرت شقيق بلخي رحمه الله يمن گو ملاقات اكس شخص سيد الله تعالى سندس مقدس غرس اندر خانه كعبه سيد مارك جو سمجھن شکوشش فرمان امس ابراهيم سبسا ون نبس هي تو کس کن بڑیوك ان تھج پائیوك اكس بڑیس منصبس پر فائز ولی اللہ آلم دین توکل اس اندر بروٹ بروٹ یہ توکل یہ یقین یہ ایمان یہ کس کے نگوئی چاہے عطا در اس ایشن بور چیز در اس بہت سوس دعائی کے لئے پانی جائے پانی گرمش میں وہ جان بنا کیوں ہے وہ شب یہ اس درامت پانی آل اندر نیابر کتانی اس درامت پانی آل اندر میں وہ ایمس آسلی دنوے پاک کی کیا سسن ایمس آسلی دوشوے پاک بگو اس حرام کی ایکیت کن جو کھاوان دیتا ایمے وڑتی ہے کنے ایکیت کن جو پانی رزقو مندو بست کارا بگو اس پریشان مگر میں بوچ بوز نظر ایمس ایکیت کن کاری پانی رزقو مندو بست میں نے ٹاٹھو تو میں نے عزیزو فرمان کیا وقتی گو اسناس اندری میں اوش اخ پرند اخ اخ جانور اخش میں وڈان وڈان ایمان یہ توی تی اندر اوس امسل دی خطر کھن چنو بند بست امسل اس پانی توی تی اوس اس اندر ام تو تو آپ رو امسی یہ مسلم پاکر دبا میں پیو قرآن مجید یاد وما من دابة في الأرض إلا على الله رزق بگو یقین زیاد اگو نا علم یقین میں ہو چی پرم میں ہو چی بیاگو عین الیقین بیاگو میں چی پرس پتر سرم میں چی چشمو ستی یقین سب دیو یہ ابراہیم صاحب دبان میں آسا بوچ اخ جانور ام سنی خطر ام سنی رزق بندوبست کری تیوان کت کئی اسس مز کتان کیا اور یہ ہوترون ام سنیس اتن در چو باری ایک چیز نیرا اتن در چو رب العالمین اقوات اک درست دیوان اگر اخ انسان اخ مسلمان یا اس گریب یا اس مفلس یا اس حکان زینت مگر باقیان پیچھے ذمہ داری انما المؤمنون اخوة باقیان پیچھے ذمہ داری ام سن دی کھن چن بندوبست کر تجھ سمجھی وا اتن چ واری چیز اللہ تعالی سن طرف مزمر آمد کر بہرحال بو سارز کران ابراہیم صاحب سمجھ بن ہے میں نے رزق چار تشور رب العالمین کر مدی دور گاری شریف عبادت کر ایبیوٹ گاری صرف عبادت کرنے خود دبن میانی رزقو چار تشو رب العالمین کرو فرمان امیس آو یہ ہوئی
يش الشقيق بالخي شو يدور قاعد أمس أوقات عالم إبراهيم سو دنوك شقيق سوا أفسوش تأكلوا تمس جانور سون روب اختيار يس بارو وريوس سامجيز كرجو كوش مگر تشل رب العالمين پار دید مت چوسو اسو جانور سن رول ادا کرون یس وڑان وڑان امس جانور سن دی خاطر کھن چن بند بست کری تھا دی تو نہ سمجھ درس ای چی اسباب نی محتاج اچھا اسباب کر اسباب کرن پت چھ توکل کرن رب العالمين پھر قرآن مجھے چھ بیزا وشاورهم في الامر على تعلم النبي كائنات يمس اساس مشور كران يا رسول الله مشور اساس كران اور پت يلتي كون چیزس پر جمع گشو یہ کلام چھ کرین فیزا عزمت پت يم سات تہن اجازت آس بحثت زوت فیزا عزمت ون اساس عزم کران يا رسول الله پخت اراد کران کران فتوکل علی اللہ اور امی سات عزی ون توکل کران اللہ تعالی اس کام کرنے تو نیرو اس کام واتنا انجام استان حضرت رب مگر عزم تا اسباب چھ کر اسباب چھ گھر چھ نیر اسباب چھ کر میں ٹاٹو تو میں عزیزو اتھے کن چھ ابراہیم صاحب امی شقیق فلخی صاحب اس ونان نا چاچو گھر نیر اور توپت کر توکل اللہ تعالیٰ سے شقیق بلخی چھو خانے کعبس اندر بیت امی شخص اس ونان دبنس بدراس میں کمو معاش حلال طریقو اندر میں کر توکل رب العالمین اس پر اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہاں درست آج چھوز وہ مالدار انسان دنیا ہونا دنیا سے دنیا سے اندر چھوز وہ مالدار انسان آج بھی ساتھ میں خیرات زکات حکان پنجس مالز دیت اور سویت سویت کرنم رب العالمین توکل کس بنیاد اس پیٹ قرآن مجیدو کی علم آتا باچھ اس عالم آسن سویت سویت آز مالدار شخص مگر صرف توکل اللہ تعالیٰ سویت